हैं आप लोग? जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। मैं काफ़ी देर से वेट कर रहा था। आज प्रमोट करना मुझे कोई शायद मैं इंटरनेट का मसला था कि मैं सर्च नहीं हो रहा था, तो मुझे प्रमोट नहीं हो रहा था मैं। और आई वाज वेटिंग के जैसे ही मुझे प्रमोट कर देते हैं तो मैं क्लास शुरू करूं। बहरहाल चले, जो भी है अल्लाह बेहतर करेगा। अच्छा हो गया, प्रमोट हो गए और अब मैं अपनी क्लास जो है शुरू कर सकता हूँ। अच्छा जी, तो बच्चों शुरू करते हैं अपना काम हम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहला तो काम ये करते हैं कि आपके साथ अपनी स्लाइड शेयर करते हैं और स्टार्ट करते हैं जनाब अपने काम को। वालेकुम अस्सलाम। बड़े खलूस के साथ आप लोगों ने इस्लाम कहा है। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अच्छा जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बात यह है जी कि these are the slides I want to share with you at this time right now. सबसे पहली बात तो ये कि टॉकिंग अबाउट, एक मिनट यार, इसमें ये ठीक करना चाहिए हमें। हमने 3.8 जो है कल मुकम्मल कर लिया था, तो आज जो है हमें ये नहीं करना। आज इसको हमें कन्वर्ट कर देना है 9 में। एक मिनट यार, इट शुड बी 3.9। दैट्स गुड। अब ठीक है ये। अच्छा जी, अब मेरी आवाज़ तो आप सब बच्चों को आ रही होगी। आई होप, मैं चेक भी कर लूँ कि मेरी आवाज़ जा रही है। बिल्कुल जा रही है। अच्छा जी, सबसे पहली बात तो हम यहाँ से शुरू करते हैं जनाब के हमने डेवलपमेंट का टॉपिक शुरू कर रखा है। ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट का अप्रेजल कर चुके हैं, एचआर प्रैक्टिसेस कर चुके हैं, एचआर प्लान भी कर चुके हैं। अब जो बात करनी थी वो ये करनी थी आपके साथ कि शुरू किया जाए जनाब जो है आपका 3.9 सेक्शन जो है। 3.9 में आज हम पर्सनल डेवलपमेंट प्लान के ऊपर बात करेंगे। देखिए, इससे पहले हम ये बात कर चुके हैं कि ट्रेनिंग और डेवलपमेंट में एक नुमाया फ़र्क होता है। ट्रेनिंग का ताल्लुक करंट जॉब के साथ होता है और डेवलपमेंट का ताल्लुक जो है वो फ्यूचर जॉब के साथ होता है। ट्रेनिंग जो है वो स्किल्स की डेफिशिएंसीज को दूर करती है, जबकि डेवलपमेंट जो है वो एबिलिटीज़ को ऐड करती है। इससे पहले जो लेक्चर थे हमारे, उसमें फोकस हमारा ज़्यादातर रहा है ट्रेनिंग पे, लेकिन आज का जो हमारा इस सेक्शन में लास्ट लेक्चर कंसीडर किया जा सकता है वो है डेवलपमेंट के हवाले से, जिसके अंदर पर्सनल डेवलपमेंट प्लान है, डेवलपमेंट मेथड्स हैं। ठीक है जी, तो ये आज का जो हमारा टॉपिक है वो इस एरिया पर मुश्तमिल है। अच्छा, अब यहाँ पे जो हम बात करेंगे आप दोस्तों के साथ, उसके अंदर सबसे पहले तो यहाँ से स्टार्ट करते हैं कि एक ह्यूमन रिसोर्स थ्योरी के बारे में बात करते हैं। इसका ताल्लुक जो है वो लर्निंग के साथ है। देखिए, हमारा जो ट्रेनिंग का सिलसिला है, इसके अंदर एक चीज़ बड़ी इम्पॉर्टेंट है कि हमें कुछ लर्निंग थ्योरीज के बारे में भी पता होना चाहिए। देखिए, एक चीज़ तो ये है कि कोप्स लर्निंग साइकिल क्या कहता है। कोप्स लर्निंग साइकिल ये कहता है कि इंसान जो है वो ताहयात सीखता है, और उसके नज़दीक इंसान जो है वो एक्सपीरियंशियल लर्निंग करता है, तजर्बाती लर्निंग करता है। तो इसकी मिसाल मैं जो है वो आपको यूँ दे सकता हूँ कि इंसान बहुत कुछ सीखता है हालात और वाक़यात के साथ। जैसे हमारे एक जानने वाले थे, तो वो एक दफ़ा किसी मसले के लिए मस्जिद चले गए मौलाना साहब से मशवरा करने के, इस मसले का हल क्या है। तो सिचुएशन कुछ यूँ थी कि मौलाना साहब जो है वो बैठे हुए थे इस तरह एक सर्कल बना के, लाइक दिस वाज अ सर्कल लाइक दिस। तो यहाँ मौलाना साहब मौजूद है, उनके चारों तरफ उनके तालिब इल्म बैठे हुए हैं।
तो हमारे जो दोस्त थे वो उन्हें पूछना था कोई कुर्बानी का मसला, तो वो ये जंप करके आके ना दरमियान में आ बैठे, बिल्कुल दरमियान में, और बाकी सारों को उन्होंने इंटरप्ट कर दिया। अब मौलवी साहब बोले कि स्टूपिड, अनकल्चर्ड, uncivilized, you don't know how to behave in the masjid, get lost. मौलवी साहब ने कहा देखो तुम बदतमीज आदमी हो, तुम्हें तमीज नहीं है मस्जिद में आने की, चलो उठो दफा हो जाए। हमारे वो दोस्त वापस आ गए। उन्होंने सोचा कि ऐसा क्या उन्होंने गलत किया है, व्हाट इज अ डूइंग रॉन्ग। ये तजर्बा है एक। उन्होंने फीलिंग किया कि बहुत ज़्यादा इससे उनकी इंसल्ट हुई, को हर्ट हुई। उन्होंने रिव्यू किया अपने एक्सपीरियंस को कि मैंने क्या गलत किया है। तो उन्होंने कंक्लूड किया कि गलत ये है कि उन्हें जो है इस तरह महफिल में जाना नहीं चाहिए था। उन्हें महफिल में पहले आकर यहाँ पर बैठ जाना चाहिए था, उसके बाद उन्हें इंतज़ार करना चाहिए था कि सर्कल उन्हें जगह देता, और फिर वो अपनी बारी का इंतज़ार करते, और जब मौलाना साहब पूछते तो तब ही कोई बात करते। इस तरह उन्होंने नेक्स्ट प्लान कर लिया कि आइंदा वो इसी तरह बिहेव करेंगे, और इस तरह से उनकी एक थिंकिंग डेवलप हो गई। तो इंसान जो है वो इसी तरह गलतियां करता है, तजर्बे करता है, और फिर उससे सीख जाता है। ठीक है, तो यही लर्निंग है इंसान की यही लर्निंग है। अब वो एक चीज तो वो सीख गए। अब इसके बाद क्या हुआ जी, इसके बाद ये हुआ कि फिर कुछ अरसे बाद उन्हें एक शादी से कार्ड आया, शादी का कार्ड आया कि आपने शादी में आना है। तो शादी बड़ी अच्छी फैमिली में थी, और वहाँ पे दूल्हा का वलीमा था, वहाँ जाना था उन्होंने। तो उन्होंने क्या किया कि वहाँ पहुँचे वो, और पहुँच के उन्होंने क्या किया कि जो खाना, जब वलीमे का खाना खुल गया तो वो वहाँ गए, और जाके उन्होंने एक बड़ी सी प्लेट ली, और उसके अंदर उन्होंने वो ढेर सारा खाना डाल दिया। तो जो है वो एक खाना इस तरह से डाला कि ट्रे में और पिर्च में, यानी जो उनकी प्लेट है उसमें ज़्यादा नुमाया फ़र्क नज़र नहीं आता था। फिर लोगों ने यही कहा कि यार अनकल्चर्ड है, अनसिविलाइज्ड है। उसको फिर गुस्सा आया, उसने फिर फील किया कि मैंने क्या गलत किया है। उसने कंक्लूड किया कि होना ये चाहिए था कि उसे लोगों को धक्का नहीं मारना चाहिए था, उसे अपनी लाइन में खड़ा होना चाहिए था, और अपनी बारी का इंतज़ार करके खाना लेना चाहिए था। और जब उसकी बारी आ जाती, तो मैं ये कह रहा था कि जब उसकी बारी आ जाती तो वो खाना उतना लेता जितनी उसको ज़रूरत थी, ना कि फालतू खाना निकालता प्लेट में। तो इसने नतीजा अखज़ किया कि उसके रवैये में ये भी गलती है, और आइंदा के लिए उसने इसको पल्ले बांध लिया कि मैंने इस तरीके से जाना है किसी की शादी पे, और इस तरीके से बिहेव करना है। इस तरह तजर्बात से इंसान सीखता है, और तजर्बात से इंसान आगे बढ़ता है। कोप इसी लर्निंग की बात करता है कि इंसान एक्शन और इंटरेक्शन के नतीजे में करंट नॉलेज और स्किल्स गेन करता रहता है। वो देखता रहता है कि उसके तजर्बात कहाँ तक ठीक हैं, कहाँ तक गलत हैं, और उनकी रिफ्लेक्शन में वो नतीजों पर पहुंचता है। इस तरह इंसान एक्सपेरिमेंटेशन से सीखता है, तजर्बात से सीखता है। तो आप यहाँ से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो है हम किस तरह से जो है अपने आप को, वकार भाई ये तो
آپ سمجھیں گے یہ تو سیکشن تقریباً ختم ہو چلا ہے. اب اس کے بعد ہم مارکیٹنگ کے 2 سیکشن ہیں وہ ہم نے کرنے ہیں. تو یو سی یہی مہینہ ہمارے پاس ہے. تو ابھی اگر میں کورس آؤٹ لائن دیکھتا ہوں تو ہم میں پہلے کام مکمل کرا لیتا ہوں. آج میں ٹائم بچا لوں گا تو آخر میں وقار بھائی آپ کے ساتھ تھوڑی سی بات کریں گے کہ کتنے چیپٹر ہو گئے ہیں. آپ میرے گوگل کلاس روم میں سے جو ہے وہ جتنے بھی میں نے لیکچر دیے ہیں اس کی میں نے سلائڈز وغیرہ اپلوڈ کی ہوئی ہیں. وہاں سے اندازہ بڑا اچھا کر سکیں گے کہ کتنا کام میں نے کر لیا ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا تو میں یہ بات کر رہا تھا کہ ہاں بچے یہ بھی میں شیئر کر دوں گا گوگل کلاس روم میں. تو آپ نے بالکل اچھا کیا مجھے یاد کرا دی ہے. تو یہ بھی میں شیئر کر دوں گا گوگل کلاس روم میں. نتھنگ ٹو بی وری اباؤٹ. اچھا بچوں اب آپ فوکس کیجئے کہ جو بات میں نے آپ کو سمجھائی ہے وہ پتہ چلیے آپ کو کہ تجربات سے انسان کیسے سیکھتا ہے. یہ ایکسپیرینشل لرننگ ہوتی کیا ہے؟ جی بچوں تو کچھ آئیڈیا اگر ہوا ہے تو ایک جی لکھ کر یا یس لکھ کر مجھے سینڈ کر دیں. مجھے آئیڈیا ہو جائے گا کہ آپ کو بات سمجھ آ گئی. یہ عمر میں کر دیتا ہوں. آپ صرف یہ بتا دو کہ یہ بات سمجھ آ گئی آپ. ٹھیک ہوگی بات. دیکھیے بات یہ ہے کوئی بھی ٹریننگ ڈیزائنر جو ہے اسے یہ پتہ ہونا چاہیے کہ لوگ اپنے فیوریٹ لرننگ سٹائل سے سیکھتے ہیں. کوئی انسان ایکشن سے سیکھتا ہے, ایکسپیرینس سے سیکھتا ہے. جی السلام علیکم. ذرا دوبارہ مجھے انیبل کر دیجیے گا, وہ میں کٹ آف ہو گیا تھا. سلائڈ شیئر نہیں ہو رہی. سلائڈ شیئر نہیں ہو رہی. پہلے کی تھی شیئر, بیچ میں کٹ ہو گیا, میرا کنیکشن کٹ ہو گیا تھا. تو آپ ہیں, آپ ادھر نہیں ہیں, موجود ہیں ادھر؟ تھینک یو. اچھا جی. تو بچوں سوری میرا انٹرنیٹ شاید چلا گیا تھا, یا شاید غلط بٹن کو ہاتھ لگ گیا ہے تو اس کی وجہ سے کٹ آف ہو گیا تھا. تو میں آپ بچوں کو یہ بتا رہا تھا کہ انسان جو ہے تجربات سے سیکھتا ہے, دنیا کے حالات سے سیکھتا ہے, معمولات سے سیکھتا ہے. کوئی انسان جو ہے وہ تھیوری پڑھتا ہے, تھیوریٹیکلی سیکھتا ہے.
तो हर इंसान मुख्तलिफ तरीक़ों से सीखता है। तो एक ट्रेनर जो डिज़ाइन करे ट्रेनिंग, उसे इस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए कि मैंने लर्निंग किस तरह से करानी है, कितनी एक्शन लर्निंग करानी है, कितनी थ्योरेटिकल करानी है, इसलिए पढ़ना भी ज़रूरी होता है। अब रही बात है कि कॉब हैज सजेस्टेड दैट देयर आर 4 स्टेजेस इन द लर्निंग प्रोसेस व्हिच इज नॉट वन ऑफ दीज स्टेजेस, जो नहीं है। मैं देख रहा हूँ आपके जो है कमेंट्स बॉक्स में, आपको वो बताना है जो नहीं है। तो रुतबा आप वो बता रहे हैं जो है। ये देखिए, जो नहीं है, ठीक हो गया। तो ये हो गया बच्चों कि इसके अंदर डाइवर्जेंट नाम की कोई चीज़ नहीं थी। ठीक है जी, डाइवर्जेंट नाम की कोई चीज़ नहीं थी। अब यहाँ पे आ जाइए कि जो लर्निंग साइकिल है कोप का, बुनियादी तौर पे बाय डिवाइडिंग द डेविड कोप प्रोसेस फॉर विच लर्निंग, इसको किस लर्निंग को क्या लर्निंग है? आप ऐसा करें, थ्योरी का नाम दोबारा पढ़ें। थ्योरी का नाम दोबारा पढ़ें, फिर जवाब दें। अब समझ आइए। तो ये एक्सपीरियंशियल लर्निंग है, तजर्बे से सीख। इसको कहते हैं लर्निंग बाय डूइंग। लर्निंग बाय डूइंग, करके देखते हैं। और इसको एक्शन लर्निंग भी कह सकते हैं। तो आप एक्शन लर्निंग भी कह सकते हैं। अच्छा जी, स्टेजेस ऑफ कोप एक्सपीरियंशियल लर्निंग साइकिल, आप ऐसा करें कि इसकी तरतीब बता दें कौन सी ठीक है। पहला स्टेप कौन सा है, दूसरा कौन सा है, तीसरा कौन सा है? जी बच्चों, तो जनाब यहाँ पे सही ऑप्शन जो है वो ए है। सबसे पहले एक्सपीरियंस करेगा, नंबर वन। नंबर टू, रिफ्लेक्ट करेगा एक्सपीरियंस। नंबर थ्री पे ड्रा द कंक्लूजन। और नंबर फोर पे प्लान नेक्स्ट एक्शन। जरा दोबारा देख लीजिए, ये साइकिल है, चेक कर लें। जी बच्चों,
आप जरा देखिए, बात समझ आती है? ठीक हो गया। आगे चलते हैं जी, बात करते हैं हम पर्सनल डेवलपमेंट प्लान। देखिए, हम एम्प्लॉयज को अक्सर एक जर्नलाइज प्लान नहीं देते, बल्कि एक पर्सनल डेवलपमेंट प्लान देते। सो पर्सनल डेवलपमेंट प्लान देते हैं। ये प्लान जो है, जाहिर है उसके इम्प्रूवमेंट के लिए। सवाल ये है कि ये प्लान क्या हम हर उस लेवल के बंदे को ऑफर कर रहे होते हैं? तो जवाब आएगा नो। इसको आप यूं परसीव कीजिए, पर्सनल, हर एक का ये पर्सनल डेवलपमेंट प्लान। सवाल ये है कि पर्सनल डेवलपमेंट प्लान बनता कैसे है? हाउ वी डिजाइन इट, हाउ वी मेक इट। होता इसमें ये है कि हर इंडिविजुअल जो है, हम उसका स्वॉट एनालिसिस करते हैं। हर इंडिविजुअल का हम स्वॉट एनालिसिस करते हैं, देखते हैं कि इस बंदे की स्ट्रेंथ क्या है, इस बंदे की वीकनेसेस क्या है, इस बंदे की ये अपॉर्चुनिटीज क्या हैं, और इस बंदे के लिए थ्रेट्स क्या हैं। देखिए, जहां तक स्ट्रेंथ का सवाल है, ये वो चीजें हैं जो उसकी बड़ी पुख्ता काबिलियत है, कैपेबिलिटीज हैं, या जिसके ऊपर उसे अबूर हासिल है। मैं आपकी मिसाल ले लेता हूँ। फर्ज कीजिए आप एक क्वालिफाइड अकाउंटेंट हैं और मैं आपका मैनेजर हूँ। आपके लिए एक पर्सनल डेवलपमेंट प्लान बनाया जाए। हम देखते हैं कि आपकी लॉजिक बड़ी अच्छी है, आपका मैथमेटिक्स बहुत अच्छा है, आपकी अकाउंट्स बहुत आला है, लेकिन हम देखते हैं कि आपकी इंटरपर्सनल स्किल्स थोड़ी वीक है। मिसाल ले रहा हूँ ना, कोई चीज़ ज़्यादा अच्छी है, कोई नहीं अच्छी। ठीक है जी, आपको लैंग्वेज पर इतनी अच्छी कमांड नहीं, तो ये आपकी स्ट्रेंथ है, ये आपकी वीकनेसेस है। अपॉर्चुनिटीज ये हैं कि आने वाले दौर में अकाउंटेंसी की फील्ड जो है और फाइनेंस की फील्ड जो है, ये सिर्फ दो कौमों के लिए या दो इलाकों के लोगों के लिए खुली नजर आती है। एक एशियन लोगों के लिए और एक अफ्रीकन के लिए। यूरोप और अमेरिका में तेजी से रुझान इससे कम हो गया। उनका रुझान प्योर साइंसेस की तरफ बहुत अच्छा है। उनका रुझान जो है आर्ट की तरफ, फनून लतीफ़ा की तरफ अच्छा है। लेकिन अकाउंटिंग, साइकोलॉजी साइकोलॉजी में भी अच्छे हैं, अकाउंटिंग में, इकोनॉमिक्स में किसी हद तक, जो वो मजबूरी है उनकी। ये एरियाज में उनके बच्चे बड़े दूर भागते हैं, लिहाजा अपॉर्चुनिटी तो है। थ्रेट क्या है? थ्रेट ये है कि इंक्रीज होता हुआ कंपटीशन, जो वक्त के साथ साथ बढ़ रहा है। दूसरी प्रोफेशनल बॉडीज भी बहुत तेजी से ग्रेजुएट प्रोड्यूस कर रही हैं।
لیڈنگ یونیورسٹیز بھی اس میدان میں اپنے پلیئر اتار رہی ہیں، لہذا یہ تھریٹس ہیں، یہ اپنی جگہ۔ انٹرنیشنل کنڈیشنز اتنے اچھے نہیں ہیں، ویزا لینے میں خاصی پرابلمز ہیں۔ تو ہم کہتے ہیں کہ اوور آل ایک کریئر بنانے کے لیے ہم دیکھتے ہیں ہمارے پاس مثبت کیا ہے، ہمارے پاس منفی کیا ہے، ماحول کے اندر پازیٹیو ہمارے لیے کیا ہے، ماحول کے اندر نیگیٹو ہمارے لیے کیا ہے۔ اس بنیاد پہ ہم پالیسی بنائیں گے کہ ہمیں آگے کیا کرنا ہے۔ آپ ان تمام پالیسیز کو سامنے رکھتے ہوئے آپ یہ مان لیتے ہیں کہ میں سی ایم اے کوالیفائی کرنے کے بعد سی ایف اے کروں گا۔ میں ایز اے مینیجر مان جاتا ہوں کہ 9-10 لاکھ کا مسئلہ ہے، کچھ کمپنی دے دے گی، کچھ آپ کر لیں گے، تو آپ کو سرٹیفائڈ فائنینشیل اینالسٹ بنا دیتے ہیں۔ سرٹیفائڈ فائنینشیل اینالسٹ بنا دیتے ہیں۔ اس کا ایگزام امریکن لیتے ہیں، 3 اس کے لیول ہوتے ہیں میرے خیال میں، اور تقریباً 3 سال لگتے ہیں، اور 6 پیپر ہیں، 2 پیپر ہوتے ہیں، ایک ہی دن میں 2 پیپر ہوتے ہیں، میرا 3 گھنٹے کا ایک، پھر 3 گھنٹے کا ایک۔ اینیوے، تو یہ سرٹیفائڈ فائنینشیل اینالسٹ، ہم کہتے ہیں جی ٹھیک ہے، طے ہو گیا جی، کام شروع ہو گیا۔ اب یہ بن گیا آپ کے لیے پرسونل ڈیولپمنٹ پلان جی، کام شروع ہو گیا اس پہ۔ اب کام شروع ہو جانے کے بعد ایک چیز تو یہ ہے کہ ہمیں گول سیٹ کیے ہیں، ہم نے یہ گول جو سیٹ کیے ہیں کہ ہم نے یہ کرنا ہے، یہ گول جو ہیں ان کے متعلق وہ کہتے ہیں کہ بالکل آپ کی طرح کے ہونے چاہیے، ذرا میری طرح، مجھے تو آپ نے دیکھے ہوا، آپ کی طرح کے ہونے چاہیے، اسپیسیفک ہونے چاہیے، میئریبل ہونے چاہیے، ایگریڈ ہونے چاہیے، ریئلسٹک ہونے چاہیے، ٹائم باؤنڈیڈ ہونے چاہیے۔ تو دیکھیے ہم نے اسپیسیفک رکھے ہیں کہ جی آپ کو سی ایم اے کے بعد کیا ہوا پہلے آپ نے، تو جناب سی ایف اے کرنا ہے آپ نے، تو اسپیسیفک ہی ہوگا نا جی، فائنینشیل انالیسس سیکھ رہے ہیں آپ، اسپیسیفک ہے۔ میئریبل ہے، ہاں جی میئریبل ہے، آپ یہ کر سکتے ہیں، اگر آپ سی ایم اے کر سکتے ہیں تو یہ بھی کر سکتے ہیں، یہ کون سی کوئی بڑی بلا چیز ہے؟ کیا میں ایز اے مینیجر اور آپ نے سب آرڈینیٹ دونوں نے اس کے اوپر اتفاق رائے کیا تو یہ ایگریڈ ہے؟ کیا یہ ریئلسٹک ہے؟ کیوں نہیں ہے؟ جب آپ اتنا فائنینس یہاں پڑھ سکتے ہیں تو وہ بھی پڑھ سکتے ہیں، بالکل آپ کی کیپیسٹی سے باہر تو نہیں۔ میں ایسا تو نہیں کر رہا کہ کسی ایم اے اردو کو پکڑ کے، ایم پنجابی، ایم اے ہسٹری کو پکڑ کے کہوں چلو جی آؤ جی فائنینس پڑھو، اس کے لیے تو مشکل ہے، آپ کے لیے کیا مشکل ہے؟ تو یہ ریئلسٹک بھی ہے، ٹائم باؤنڈیڈ ہے، جی ٹائم باؤنڈیڈ ہے، 3 سال کا عرصہ دے دو۔ تو یہ بچوں جس کو ہم کہتے ہیں یہ سمارٹ گولز ہیں، تو ہم نے پہلے سوٹ انالیسس کیا، پھر گول سیٹ کیے، اب آ گیا ایکشن پلان کہ ہم نے اس پہ عمل کیسے کرنا ہے۔ لیکن بات یہ ہے کہ پہلے یہ تو پتہ چل جائے کہ یہاں تک جو بات کی ہے کچھ سمجھ بھی آئی ہے کہ نہیں آئی۔ جی اگر آئی ہے تو ٹھیک ہو گیا۔ اچھا جی، تو پھر اس کا مطلب یہ ہوگا کہ یہ بات تو ہو گئی کلیئر۔ اب اس کے لیے ایک ایکشن پلان بنا لیتے ہیں۔ اب وہ ایکشن پلان کیسے بنائیں گے جی؟ ایکشن پلان کیوں بنائیں گے؟ سب سے پہلے تو ہم میتھڈ دیکھیں گے کہ وہ اسکل ہے یہ کس طرح سے ڈیولپ کرنی ہے آپ کے اندر۔ تو ہم کہتے ہیں جی کوئی کی انسٹرکٹر ڈھونڈا جائے جو خود بھی جو ہے کم از کم سی ایف اے کورس کوالیفائڈ ہو اور پڑھانا بھی اچھا جانتا ہو، تاکہ آپ کو یہ اسکل جو ہے ٹرانسفر کی جائے۔ دوسری بات ہے اس کے لیے کوئی ٹائم اسکیل فار ریویو آف پروگرس بھی رکھنا چاہیے ہمیں، کہ 3 سال ہیں، 1 سال بعد پہلا ایگزام ہوگا، دوسرے سال بعد دوسرا، اور تیسرے سال تیسرا ایگزام ہوگا۔
लेकिन इन बिटवीन जो टेस्ट लेंगे ना आपके साथ, वो मैं चेक करूंगा कि भाई इससे पता लगेगा आप कितने कामयाब जा रहे हैं। फिर यहाँ टेस्ट होंगे, फिर मैं चेक करूंगा आप कितने कामयाब जा रहे हैं। फिर यहाँ टेस्ट होंगे, फिर मैं चेक करूंगा। इस तरह ग्रेजुअली हम चेक करते जाएंगे कि हकीकत में आपने जाना किस तरफ। और साल बाद हम चेक करेंगे लेवल 1 क्लियर होना चाहिए। रिसोर्सेज फर्म के भी लग रहे हैं, आपके भी लग रहे हैं, तो भाई लेवल मस्ट बी क्लियर विद इन दैट लिमिट। लेवल क्लियर होना चाहिए, ठीक है जी। दूसरी बात यह है, मेथड ऑफ मॉनिटरिंग एंड रिव्यूइंग द प्रोग्रेस, ताकि टाइम टू टाइम आपके साथ मैं डिस्कस करता रहूँ कि यार ये तुम्हारे टेस्ट में नंबर कम आए, इस चीज़ को बेहतर करो, ऐसा ना हो कि इसमें हम मार खा जाए। इस तरह हम काम करते रहेंगे और इन दी एंड आप इसको इम्प्लीमेंट करेंगे और सक्सेस हासिल करेंगे इंशाल्लाह। तो ये बच्चों का हमारा PDP, पर्सनल डेवलपमेंट प्लान। इसके ऊपर हम इतनी ही बात करते हैं। हाँ, अलबत्ता इसके ऊपर एक सवाल कर लेते हैं आपसे। आज का चौथा सवाल, व्हाट नेम इज गिवन, व्हाट नेम इज गिवन the process whereby an individual defines objective and formulate action plan for learning with a view to improve his or her own effectiveness। अगर एक बंदा बकायदा प्लान करता है, फॉर्मुलेट करता है, तो हम इसे क्या नाम दें? बिल्कुल ठीक हो गया जी। रत्बा है, शकील है, उमर है, गुलाम अब्बास है, बिल्कुल सही कह रहे हैं। ये जनाब, ये जो है आपका, यही इसी को हम कहते हैं, ये हमारा जो है जी गुलाम अब्बास, ये हमारा जो है पर्सनल डेवलपमेंट प्लान है। बिल्कुल ठीक। अच्छा, अब जहां तक सवाल है, क्वेश्चन नंबर 5, द स्टेजेस ऑफ प्रिपेयरिंग ए पर्सनल डेवलपमेंट प्लान आर कंटेन इन विच ऑफ द फॉलोइंग। किस तरह से इसकी जो है जी तरतीब को लगाएंगे आप? जी, तो जवाब आ गया बच्चों का। जी, तो जवाब आपका ये है कि पहले स्वॉट एनालिसिस होना चाहिए, फिर गोल सेट करने चाहिए, और फिर एक एक्शन प्लान होना चाहिए। बिल्कुल ठीक हो गया। अच्छा जी, अब फाइनली हम आ जाते हैं मेथड्स ऑफ डेवलपमेंट की तरफ, कि हमारे पास डेवलपमेंट के लिए मेथड्स कौन कौन से हैं। देखिए, सबसे पहला जो मेथड है, ये है हमारा मेंटोरिंग का। मेंटोरिंग आमतौर पे उस बंदे की जाती है जो एक करियर में बिल्कुल नया आता है। अभी उसे इतना पता नहीं होता कि किस करियर में मुझे करना क्या है, तो एक प्रोसेस है जहां हम उसे गाइडेंस देते हैं, एडवाइस करते हैं, सपोर्ट करते हैं, फैसिलिटेट करते हैं। ठीक है जी। तो ये ऐसे ही है, जब आप नए नए जाएंगे किसी फील्ड में, ऑडिट की या फाइनेंस की या अकाउंटिंग की, तो बहुत सारी चीजें ऐसी होंगी जो आपको नहीं पता होंगी। अब जरूरत इस बात की होगी कि वहां पे कोई ऐसा एक्सपर्ट आदमी हो जो अपने तजर्बे से, अपने मुशाहदे से आपको फायदा पहुंचा सके।
تو یہ جو ہے یہ عام طور پہ ان تمام لوگوں کو ضرورت پڑتی ہے جو کسی پروفیشن میں نئے نئے جاتے ہیں. تو جب کسی پروفیشن میں لوگ نئے نئے جاتے ہیں تو اس وقت اس کی ہمیں ضرورت پڑتی ہے. تو دس از وٹ وی کین سے کہ یہ سب سے اہم چیز ہے جس کو ہم نے سمجھنا ہے. اب مینٹورنگ جو ہوتی ہے اس کو آپ کیوں اسپیسیفکلی ڈفرینٹ مانتے ہیں؟ یہ لازم نہیں کہ اس کی آپ کا باس ہی کرے گا، یہ لازم نہیں کہ آپ کا باس ہی کرے گا، یہ کوئی بھی تجربہ کار بندہ جو اس آرگنائزیشن میں ہوگا یہ آپ کے لیے اسے سر انجام دے سکتا ہے. کوئی بھی آپ کہہ لیجیے جو تجربہ کار بندہ ہے وہ آپ کے لیے یہ کام کر سکتا ہے. لہذا یہ بڑی کام کی چیز ہے اور اس سے بہت کچھ لرننگ لوگوں کو آتی ہے، سیکھتے ہیں لوگ. تو لہٰذا نئے ہیں یہاں پہ بہت ساری کتابیں پڑھ کے جا رہے ہیں، نالج لے کے جا رہے ہیں، لیکن بھائی بات یہ ہے کہ کتابیں پڑھنے سے مسئلے حل نہیں ہوتے. بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو ہمیں پریکٹیکلی سیکھنا پڑتی ہیں، عملی طور پہ سیکھنا پڑتی ہیں، پھر ہی بات بنتی ہے. ٹھیک ہے جی. تو ادروائز جو ہے آپ جانتے ہیں کہ ہر کام جو ہے وہ ہمیں کسی پرٹیکولر رسپیکٹ یا طریقے سے کرنا پڑتا ہے. لیکن جو مینٹورنگ میں ایک بندہ آپ کو گائیڈ کرتا ہے اس فیلڈ یا اس پروفیشن کے متعلق، اس انڈسٹری کے متعلق، اس فیلڈ کے متعلق، یہ ایسا نالج ہوتا ہے جو ہم نے نہ تو کسی کتاب میں پڑھا ہے نہ کسی جرنل میں دیکھا ہے. کیونکہ اسٹڈی اور نالج کے اعتبار سے تو ہم مار کھانے والے نہیں ہیں، لیکن بات یہ کچھ ایسی باتیں ہوتی ہیں جو کتابوں سے نہیں ملتی. یہ کسی بندے کی عمر بھر کا نچوڑ ہوتا ہے، اور ظاہری بات ہے کوئی اپنی عمر بھر کا نچوڑ کسی کو کیوں دے گا؟ سوال تو ہے نا اپنی جگہ. لہذا یہ ایسی بات ہوتی ہے جس کو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایک بندہ جو اپنی زندگی بھر کا تجربہ اور مشاہدہ آپ کے ساتھ شیئر کرے، اپنی فیلڈ کے متعلق، اپنی انڈسٹری کے متعلق، اپنی نالج کے متعلق. تو یہ کوئی آسان بات نہیں، اٹس ناٹ ویری سمپل، یہ اتنا ایزی نہیں ہے. اس کے لیے دونوں کے درمیان ایک پارٹنرنگ ریلیشن شپ چاہیے. آئی ایم سوری جی، انٹرنیٹ آئی تھنک پھر انٹرپٹ ہوا. میں اس کو صحیح کیا ہے، تھوڑا سا اتار دو. میں دوبارہ وہیں سے شروع کرتا ہوں یہ بات جہاں سے ہم نے بات چھوڑی تھی کہ ایک بندہ آپ کو اپنی زندگی کا تجربہ اور نچوڑ ایسے ہی تو نہیں دے گا. ظاہری بات ہے اس کے لیے کوئی مسئلہ تو ہوگا، لیکن یہ دونوں کے لیے فائدہ مند ہے کہ وہ اپنے کام کا لوڈ آپ پہ ڈال دے گا اور آپ کو نئی سکلز سکھا دے گا اور آپ اس انڈسٹری میں ایڈجسٹ ہو جائیں گے. لہٰذا مینٹورنگ اس بندے کی ہوتی ہے جو فیلڈ میں نیا ہوتا ہے. کتابیں اس نے پڑھی ہیں، نالج اس کے پاس ہے، لیکن فیلڈ کا جو تجربہ ہے اور نالج ہے وہ ظاہر ہے اس کے پاس نہیں ہے. تو اسے کسی اچھے مینٹور کی ضرورت ہے جو اس کی مینٹورنگ کر سکے اور گائیڈنس دے سکے تاکہ ایک اور سسٹین پارٹنرنگ ریلیشن شپ کی بنیاد پہ ایک میئریبل بینیفٹ جو ہے وہ حاصل کیا جا سکے. تو اس کو ہم کہتے ہیں یہ ہے مینٹورنگ.
اب جہاں تک سوال ہے کہ ایک تو یہ طریقہ ہے ڈیولپمنٹ کا، ایک یہ میتھڈ ہے اور یہ بہت ضروری. میں یاد ہے میں لاسٹ ٹائم ایک کورس پڑھا رہا تھا، کمپیوٹر اینڈ ہیومن انٹریکشن. یہ کورس ہے، یہ میں پڑھا رہا تھا یونیورسٹی آف ایجوکیشن کے ٹیکنالوجی ونگ میں. تو میں نے اپنے اسٹوڈنٹس کو ایک اسائنمنٹ دی. میں نے کہا جی آپ آئی تھنک انفارمیشن سسٹمس پڑھا رہا تھا شاید، اچھا نہیں مجھے اب یاد نہیں ایگزیکٹ. تو میں نے انہیں ایک اسائنمنٹ دی. میں نے کہا یار ایک کام کرو، کام یہ کرو کہ ایک اسائنمنٹ یہ کہ آپ نے لاہور میں بڑا مشہور ٹاور ہے عارفہ کریم ٹاور، تو تم ادھر چلے جاؤ اور وہاں جا کے نا تم یہ کام کرو کہ وہاں سے تم کسی نا مینٹور کو لے کے آنا. ایک مینٹور ڈھونڈنا اپنے لیے انڈسٹری کا، جو تمہیں یہ گائیڈ کرے کہ آگے کون سے کورس کیسے پڑھنے ہیں، تاکہ ابھی سے تم تیاری کرو کہ انڈسٹری کو تم نے کیسے جوائن کرنا ہے. یہ اسائنمنٹ بڑی فروٹفل رہی. اس کے بعد وہ جو بچے ہیں وہ جو بھی بات کرتے تھے، انہیں وہ کتابیں پڑھتے جا رہے تھے، انہیں پریکٹیکل سے بہت دور سے میرے نزدیک. تو میں نے کہا کہ نہیں یار ان کو پریکٹیکل کے اور قریب کرنا چاہیے. تو میں نے انہیں اسائنمنٹ دی کہ آپ نے ایک مینٹور ڈھونڈنا ہے اور وہ جو مینٹور ہے وہ آپ کو گائیڈ کرے کہ کیا آگے پڑھنا چاہیے، کیسے پڑھنا چاہیے اور کون سے ٹولز کی آج بڑی ورتھ ہے، وہ سیکھے جائیں. تو یہ اسائنمنٹ بہرحال اس کے بعد بچے پروفیشنلی بھی سنا کہ اچھے رہے، لیکن وہ بچے بڑے تھینکفل رہے کہ آپ نے ہمیں ٹف ٹاسک تو دیا تھا لیکن اس سے ہم نے بڑا کچھ لرن کیا. تو یہ بچوں ایک پریکٹیکل ورک تھا جو ہم نے دیا. تو یہ ہے میتھڈ آف ڈیولپمنٹ. اب اس کے اندر ایک تو یہ بات ہوگی کہ مینٹورنگ کیا چیز ہے. اس کے بعد دوسری چیز جو ہے وہ آ جاتی ہے آپ کی کوچنگ اور ٹیوشن اسسٹنس پروگرام. دیکھیے مینٹورنگ اس کی ہوتی ہے جو فیلڈ میں نیا ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا، اور کوچنگ جو ہے وہ اس کی ہوتی ہے جسے پہلے بہت کچھ آتا ہے. مثال کے طور پہ آپ کے میتھمیٹکس میں بڑے اچھے نمبر آ جاتے ہیں، تو آپ کے ابو کہتے ہیں کہ یار اس کی نا کوچنگ کرواتے ہیں کسی سے، اگر میرے بچے کی کوئی کوچنگ کر دے نا تو میں بڑا شور ہوں کہ یہ جو ہے نا یہ یونیورسٹی میں ٹاپ کر سکتا ہے. یہ کوچنگ ہوتی ہے. مینٹورنگ کس کی ہو رہی جو فیلڈ میں نیا ہے، اور کوچنگ اس کی ہو رہی جو ایکسپرٹ ہے. دیکھیں نا پاکستان کرکٹ ٹیم کا ٹیچر نہیں ہوتا، کوچ ہوتا ہے. کوچ کیوں ہوتا ہے جی؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ کوچ اس لیے ہوتا ہے جی اس ٹیم کا چونکہ اس کے پاس 5 بہترین بیٹسمین ہیں، 5 بہترین بالر ہیں پاکستان کے اور ایک بہترین وکٹ کیپر ہے. لہذا اس کی کوچنگ ہوگی، وہ پہلے سے بیسٹ ہے. لیکن کوچنگ میں معاملہ یہ ہوتا ہے کہ یہ 1 to 1 ریلیشن شپ ہوتا ہے، ایک بندے کا ایک بندے سے ریلیشن شپ ہوتا ہے. کوچ بہت ساری باتیں اکٹھے بھی ٹیم کو بٹھا کے کرتا ہے، لیکن پرابلم ہر ایک کا علیحدہ علیحدہ ہے. کوئی سلپ میں کیچ پکڑا ہے، کوئی رن آؤٹ ہوا ہے، کوئی 100 کر رہا تھا 99 یا 98 پہ آؤٹ ہو کے آ گیا دوسری دفعہ. تو ہر ایک کا اپنا اپنا ایشو ہے. کوچ کا زیادہ کام سکھانا کم ہی ہوتا ہے کیونکہ اس کا کام سکلز ڈیولپمنٹ ضرور ہے، لیکن اس کا مین کام یہ ہے کہ سیلف کانفیڈنس بڑھائے. چونکہ آپ کے پاس پہلے سے ایک اسکلفل پرسن موجود ہے، تو آپ کا کام یہ ہے کہ اس کے کانفیڈنس میں اضافہ کریں، اعتماد میں اضافہ کریں. ٹھیک ہے جی. اچھا تو یہ بھی بات ہے، آپ اپنے اعتماد میں کانفیڈنس میں اضافہ کریں. اور ایک اور بات یہ ہے کہ کوچ ہیو دا کوالٹیز آف ایکسپرٹیز. اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیے یہ 5 منجے ہوئے بیٹسمین ہیں، تو ان کی کوچنگ کے لیے آپ مجھے بھیج دیں تو مجھے تو کرکٹ کی الف بے نہیں آتی، تو یہ مجھے اپنا استاد مان لیں گے؟ دیکھیں نا، ایک بندہ گرو ہے تو اس کو سکھانے کے لیے مہا گرو کی ضرورت پڑے گی نا. کیا حال ہے؟ if there is a guru تو you require a مہا گرو so that کہ وہ اپنی جو اسکل ہے وہ اس میں ٹرانسفر کر سکے. لہٰذا اس مقصد کے پیش نظر آپ دیکھتے ہیں تو یہ اس کو ہم کہتے ہیں کہ 3 باتیں اس میں ہیں کہ یہ 1 to 1 ریلیشن شپ ہے، یہ اسکلس ڈیولپمنٹ اور اس سے زیادہ سیلف کانفیڈنس دینے کی کا عمل ہے.
اور کوچ جو ہے اس کے اندر کوالٹی آف ایکسپرٹیز ہوں گی تو اس کی بات لوگ مانیں گے. تو یہ جو بیسٹ قسم کے بیٹسمین ہیں ان کو سکھانے کے لیے کوئی انضمام الحق ہونا چاہیے, کوئی جوید میاں ہونا چاہیے. میرے جیسا بندہ تو نہیں ہو سکتا. لہذا دو چیزیں ہو گئی یہاں پہ. ایک تو بات یہ ہے کیا ہے مینٹورنگ. تو مینٹورنگ ہوتی ہے کس کی, جس کو پہلے سے کچھ نہیں آتا, وہ ٹیم ابھی نیا آیا ہے, فریش ہے فیلڈ میں. اور کوچنگ اس کی ہوتی ہے جس کو پہلے سے بڑا کچھ آتا ہے لیکن اب اس کو ہم نے تھوڑا سیلف کانفیڈنس بڑھانا ہے اور صحیح ڈائریکشن پہ ڈالنا. دس از واٹ وی کال دا کوچنگ. اب جہاں تک سوال ہے یہ دونوں باتیں اگر کلیئر ہیں تو پھر ہم آگے چلتے ہیں. اگر کلیئر ہے تو ایک بڑا سا جی لکھ دیجئے, یہاں پہ یس لکھ دیجئے کمنٹس میں. ٹھیک ہو گیا جی؟ اچھا جی. تو یہ ہو گیا سر, یہاں تک بات ہوگی. اب جہاں تک سوال ہے ایک اور ڈیولپمنٹ میتھڈ رہ گیا, اگر ہم یہ کر لیتے ہیں تو آج کا کام تقریباً ہمارا ڈن ہو جاتا ہے. اب یہ جو میتھڈ ہے یہ از ویری امپورٹنٹ وچ از کالڈ کاؤنسلنگ. وی کالڈ اٹ کاؤنسلنگ. کاؤنسلنگ جو ہے یہ کی جاتی ہے کسی کے نا پرسنل ایشوز. زیادہ تر اس کے اندر ایسا ہوتا ہے کہ ایک انسان بڑا ٹھیک کام کر رہا ہے, ہمارا مینیجر ہے, ایک عرصے سے کام کر رہا ہے اور کام بھی بڑی کامیابی سے کر رہا تھا, لیکن ہوا یہ کہ کچھ دنوں سے اس کا رویہ کچھ بکھرا سا, رویہ کچھ گڑبڑ ہے کچھ دنوں سے. بڑا سوچتے ہیں یار اس کی وجہ کیا ہے, رویہ کیوں اس کا خراب ہو گیا ہے. خام خواہ اپنی پی اے کو ڈانٹ دیا, خام خواہ اپنی جو ہے وہ جو سب آرڈینیٹ ہے اس کی انسلٹ کر کے رکھ دی. تو ذرا پتہ تو کریں گے یار ہوا کیا ہے. تو کہتے ہیں دس از اے پرپزفل ریلیشن شپ. کے پرپزفل ریلیشن شپ ہے, ٹھیک ہے جی, یہ بڑا پرپزفل ریلیشن شپ ہے. اور یہ جو پرپزفل ریلیشن شپ ہے اس کے اندر ہم یہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے جو ہے in which one person help another person to help himself or herself. ہم مدد کرتے ہیں ایک بندے کی تاکہ وہ اپنی مدد کر سکے. یعنی وی آر ناٹ میکنگ لائک دیٹ, کہ ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ جناب جو ہے وہ اس کے فیصلے ہم کریں گے. نہیں, ہم اس کے فیصلے نہیں کریں گے, فیصلے وہ خود ہی کریں. مثال ہے نا بھی, آپ کا ایک چھوٹا بھائی ہے, بڑا پریشان ہے چند دنوں سے. والدہ کہہ رہی ہیں شادی کر لو, والد کہہ رہے ہیں شادی کر لو, کوئی بات نہیں سوچ رہی. کیا کروں, ڈسٹرب بھی ہے. آپ بڑے بھائی ہونے کے ناطے اسے یہ نہیں کہیں گے کہ یار تم یہ مس اے یا مس بی سے شادی کر لو. آپ اسے بتائیں گے کہ دیکھو, آپ کاؤنسلنگ کریں گے نا, ڈائریکشن تو نہیں ہوتی کاؤنسلنگ میں, ڈائریکشن نہیں ہوتی, یاد رکھیں. کاؤنسلنگ ہمیشہ امپارشل ہوتی. آپ اسے یہ بتائیں گے کہ یہ جو لڑکی ہے یہ حافظ قرآن ہے, یہ تمہارے بچوں کی تربیت بڑی اچھی کرے گی. یہ لڑکی جابین ہے, ایم بی اے کوالیفائڈ ہے, اگر اس سے شادی کرو گے تو ڈیول کریئر فیملی بنے گی, دونوں کماؤ گے, بڑی اچھی فیملی چل جائے گی. یہ امیر فیملی کی لڑکی ہے, اس سے شادی کرو گے, اس کے والد کا بزنس ہے, اکلوتی بیٹی ہے, تمہیں سیٹ کر دیں گے. تو اس سے تمہارے لائف میں جو ہے وہ بڑے جو ہے اس کیپٹل آ جائے گا, سرمایہ آ جائے گا. یہ لڑکی پڑھی لکھی ہے, اس نے ایم فل کیا ہوا ایجوکیشن, یہ تمہارے بچوں کی تعلیم بڑی اچھی کر دے گی اور والدین کی عزت بھی کرے گی. تو یہ ساری باتیں آپ اس کو بتائیں گے, لیکن فیصلہ اس نے کرنا ہے, آپ نے نہیں کرنا. اس لیے ہم کہتے ہیں کہ ہیلپ این ادر پرسن سو دیٹ ہی اور شی کین ہیلپ ہمسیلف اور ہر سیلف. اس کی مدد کرو تاکہ وہ اپنی مدد کر سکے.
تو لہٰذا اس کا طریقہ کار ہے، اس کا پہلا طریقہ کار یہ ہے کہ زیادہ چیزیں آبزرو کی جاتی ہیں، آبزروینٹ باتیں سنی جاتی ہیں، کہی جاتی ہیں، اور آپ آبزرو زیادہ کرتے ہیں، پوچھتے کم۔ وہ میں ایک انگلش مووی دیکھ رہا تھا، تو اس میں ایک بندے کو نا ایک بندے کی کاؤنسلنگ کا کام سونپ دیتی ہے کمپنی۔ وہ کوئی پروفیشنل مسئلہ ہوتا ہے، پروجیکٹ میں کوئی پرابلم ہوتا ہے، تو بندے کا ایٹیچیوڈ بڑا خراب ہو جاتا ہے، تو کاؤنسلنگ کا مسئلہ سوچ دیتی ہے۔ تو وہ کیا کرتا ہے، میں آپ کو اردو میں سمجھاتا ہوں۔ اس کے گھر جاتا ہے، جا کے کہتا ہے یہ کیا ہے، کہتا ہے یہ ڈاگ ہے۔ تو کہتا ہے اس کو کیا کھلاتے ہو؟ وہ پھر فوڈ کا نام بتاتا ہے، پھر کہتا ہے کہ اس کو مینٹین کیسے کرتے ہو؟ اس کے بعد وہ دیکھتا ہے تو آگے اس نے طوطا پالا ہوتا ہے، کہتا ہے یہ کیا ہے، کہتا ہے یہ میکاؤ ہے، اس کو کیا کھلاتا ہے؟ بات یہ ہے کہ اس نے بجائے کاؤنسلنگ کرنے کے اس کو دھکے مارے باہر نکال دیا، نے کہا یار یہ تو مجھے اور بھی مار کر دے۔ تو جب کاؤنسلنگ کرتا ہے، اس کا کام یہ نہیں کہ ہر سوال پوچھے، اس کا کام ہے کہ معاملات کو معاملہ فہمی سے خود سمجھے، لیکن اس چیز کا خاص خیال رکھے کہ جو سینسیٹیو ایشوز ہیں ان کے اوپر بڑی کیئر کرے۔ جو بیلیف کے معاملات ہیں، ویلیوز کے معاملات ہیں، اگر اس میں کونسلر جو ہے اور جس کی کاؤنسلنگ ہو رہی ہے ان میں نظریاتی اختلاف نکل آیا تو کاؤنسلنگ وہیں رہ جائے گی، وہ تو پھر بات آگے بڑھے گی نہیں۔ تو اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم اس کو کنڈکٹ کر سکیں کاؤنسلنگ کو، تو ضروری بات کیا، ضروری بات یہ ہے کہ جناب جو ہے آپ یوں کہہ لیں کہ سینسیٹیو ایشوز کی طرف نہیں جانا۔ بھئی آپ کے میرے عقیدے میں اختلاف ہو سکتا ہے، لیٹ سے آپ بیلیو کرتے ہیں راتوں رات امیر ہونے میں، آپ بلیو کرتے ہیں لک پہ بہت زیادہ، آپ سمجھتے ہیں کہ ایک ہی رات میں بندے کی تقدیر بدل سکتی ہے۔ میں بلیو کرتا ہوں ہارڈ ورک پہ، کہ جی محنت کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے۔ اس سے آپ کے اور میرے بیہیویئر میں فرق ہوگا۔ آپ لاٹری کا ٹکٹ خریدیں گے، میں نہیں خریدوں گا، کیونکہ میں سمجھتا ہوں زندگی محنت سے بدلنی ہے، لاٹری سے کچھ نہیں ہوتا۔ آپ بانڈ بھی خریدیں گے، میں نہیں خریدوں گا۔ تو اس لیے الگ الگ ہو سکتے ہیں نا عقیدے۔ اچھا، تو ایک بات یہ کہ آبزروینٹ رہنا ہے، دوسری بات یہ کہ سینسیٹیو ایشوز کو ٹچ نہیں کرنا، اس میں اختلاف ہو سکتا ہے۔ اچھا، اس میں ریلیجن بھی مختلف ہو سکتے ہیں، آپ مسلمان ہیں، وہ ہندو ہو سکتا ہے، وہ کرسچین ہو سکتا ہے، تو اس طرف ہم نے جانا ہی نہیں۔ لیکن امپیتھیٹک رہنا ہے وہ اس طرح سے کہ جب کوئی بندہ آپ سے کوئی بات شیئر کرے تو آپ نے اس کو انکریج کرنا ہے، اپریشیٹ کرنا ہے کہ ٹھیک ہے یار، بات کرنے سے انسان جو ہے نا اس کا دل ہولا ہوتا ہے، اس کا جو ہے جذبات کی کتھارسس ہوتا ہے، بات کرنی چاہیے۔ لیکن یہ بھی بات یاد رہے کہ ہم نے امپارشل رہنا ہے، ہم نے اس کے فیصلے نہیں کرنے، اسے اس قابل بنانا ہے کہ وہ فیصلہ کرے، ورنہ کل کو اس کی زندگی کا کوئی فیصلہ غلط ہو گیا تو وہ کہے گا بھائی جان آپ نے کہا تھا، آپ نے ڈبایا مجھے۔ ٹھیک ہے جی، تو یو سی کہ یہ بہرحال وہ احساس تو ایک وقت پہ جا کے اسے ہونا ہی ہونا ہے، تو کم از کم یہ تو ہوگا نا کہ یار وہ جس چیز میں بھی ڈوبا اپنی مرضی سے ڈوبا، ہم نے تو بتایا ہی تھا نا، چوائس اس کی اپنی تھی۔ کیا حال؟ اب اس کے بعد آ جاتا ہے ڈسکریٹ۔ جب بھی کوئی بندہ آپ سے کوئی اپنی کاؤنسلنگ کے لیے بات کرے گا تو راز تو شیئر کرے گا، اس کے راز جو ہے وہ مکمل کانفیڈینشیلٹی سے ٹریٹ ہونے چاہیے۔ یہ نہیں کہ آپ کل کو اس کی باتیں لوگوں کو بتا دیں، وہ بیچارہ منہ چھپاتا پھر۔ تو یہ بڑا ضروری ہے۔ تو یہ کاؤنسلنگ کے اصول ہیں۔ تو اگر ہم سم اپ کریں آج کی ساری باتوں کو، تو آج ہم نے سب سے پہلے تو لرننگ کے کچھ میتھڈز پہ بات کی، جس میں ایکسپیرینشل لرننگ ہے کہ انسان تجربات کر کے سیکھتا ہے۔ دوسری چیز جو ہم نے لرن کی وہ یہ ہے کہ پرسنل ڈیولپمنٹ پلان کیسے بنتا ہے۔ انسان پہلے گول سیٹ کرتا ہے، پھر ایکشن پلان بناتا ہے، پھر امپلیمنٹیشن کرتا ہے۔ پھر ہم نے ڈیولپمنٹ کے ڈفرینٹ میتھڈز بھی دیکھے کہ انسان کس کس طریقے سے ڈیولپ کیے جاتے ہیں، اور بھی ہوں گے، میں یہ نہیں کہتا یہی ہے، جس کے اندر مینٹورنگ ہے، کوچنگ ہے اور کاؤنسلنگ ہے۔ یہ بڑے امپورٹنٹ ہے ایچ آر کے حوالے سے۔ تو
आज के लिए हम इसको यहीं तक रखते हैं। आप बच्चों से आज के कोर्स के हवाले से फीडबैक मांग लेते हैं, ठीक है जी। और अभी आप लोगों ने जाना नहीं है, कुछ ज़रूरी बातें हैं वो करने के बाद चलते हैं, ठीक है जी। तो आज का जो हमारा, हाय बड़ा मुश्किल सवाल है। लेक्चर तो एक्सीलेंट था, मोहम्मद हसीब कह रहे हैं, उमर कह रहे हैं कि सर कैन वी लिंक लर्निंग विद ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट। हाँ यार, क्यों नहीं कर सकते। लर्निंग है किस लिए, ट्रेनिंग ही तो है। नई चीज़ लर्न करेंगे तो उसको इस्तेमाल करेंगे ना। ये स्लाइड शेयर कर देंगे। और बड़ा ही मुश्किल सवाल है कि सर कोर्स कब ख़त्म होगा। उस दिन का मुझे भी बड़ी बेताबी से इंतज़ार है कि जिस दिन ये कोर्स ख़त्म होगा। तो ज़ाहिरी बात है भाई, मैं खुद बड़ा बेताब हूँ कि कोर्स ख़त्म हो जाए और फिर मैं भी आज़ाद और आप भी आज़ाद। तो फिर ज़ाहिरी बात है, जब कोर्स ख़त्म हो जाएगा तो मैंने आपको नहीं पहचानना और आपने नहीं, नहीं ऐसी बातें नहीं करनी। अच्छा जी, तो मैं सबसे पहले तो आप सब लोगों से 1 मिनट यार, तो बात ज़रूरी थी वो क्या थी। ये भी ज़रूरी बात नहीं थी, तो सोचा तो था कि आज बात करनी है। जी बच्चों, मैंने जो बात करनी थी ज़रूरी, जिसके लिए मैंने आपको रोका हुआ है, वो ये थी। मैं ज़रा स्लाइड दूसरी ले लेता हूँ, ठीक है जी, ताकि डायरेक्शन तय हो जाए। मैं इसको डिस्कार्ड करके तो एक नई स्लाइड ले लेता हूँ, आप बच्चों के साथ शेयर करता हूँ। चलिए यही शेयर करते हैं और इसके अंदर नई स्लाइड डाल लेते हैं। देखिए, अब इस वक्त जो सिचुएशन है वो ये है कि आज के बाद मेरे पास टोटल 4 हफ्ते, दिसंबर के एंड तक हमने कोर्स ख़त्म करना है, ठीक है जी। एक स्टूडेंट आज नए हैं, वो कुछ पूछ रहे थे। मैं आज इंटरनेट ने हमें खूब तंग किया है जी। बहरहाल नेक्स्ट टाइम मैं कोशिश करूंगा कि इंटरनेट की डिवाइस बिल्कुल ही पास नहीं एडजस्ट करूं। मुझे लगता है कि फासले पे है, इसलिए मामला हो रहा है। अच्छा, सबसे पहले तो जो नए दोस्त आए हैं उनको मैं ये बताता चलूं कि आपने गूगल क्लासरूम है, जिसका मैं इस वक्त पासवर्ड लिख रहा हूँ यहाँ पे, ये आपने लेना है PAX, ये स्मॉल लेटर में है, BN57। ये है मेरा गूगल क्लासरूम का क्लास कोड। तो आप गूगल क्लासरूम में ज्वाइन के क्लिक करेंगे, जब ज्वाइन को वहाँ प्लस साइन होता है तो आगे वो क्लासरूम का कोड मांगेगा। आप ये क्लास कोड डालेंगे तो इसके अंदर सारी स्लाइड्स पड़ी हुई हैं, यहाँ से आपको पता चल जाएगा कि क्या क्या करना है। अब मैं आप दोस्तों को बताने वाला था कि इस वक्त हमारे पास 3 हफ्ते बाकी हैं। तो इन 3 हफ्तों में हमने 2 सेक्शन कवर करने हैं कोर्स के, जिसके अंदर एक सेक्शन बड़ा है जिसको हम मार्केटिंग कहते हैं जी। बहुत इम्पोर्टेंट सेक्शन है, तो इसको जल्दी शुरू करते हैं।
मार्केटिंग में 3 एरियाज पढ़ने हैं। एक बेसिक मार्केटिंग है जिसमें मार्केटिंग एंड बिजनेस है, ये तकरीबन 1 वीक का काम है, 3 क्लासेस का। उसके बाद दूसरा हिस्सा है जिसमें मार्केटिंग प्लानिंग है, तो मार्केटिंग प्लानिंग भी तकरीबन जो है वो 1 हफ्ते का काम है। दूसरा हफ्ता हो गया। तीसरा हफ्ता जो है वो हमने लगाना है डेवलपमेंट्स इन मार्केटिंग। डेवलपमेंट्स इन मार्केटिंग ये तीसरा हफ्ता लगाना है। और चौथा हफ्ता हमने जो है वो लगाना है इंटरप्राइज इंटरप्राइज परफॉर्मेंस मैनेजमेंट, ये हमने काम करना है। तो ये एरिया है, इसमें हमने चौथा हफ्ता लगाना है, और ज़रूरत पड़ी तो इसके अंदर 1 या 2 हम जो है वो एक्स्ट्रा क्लासेस भी शायद हेल्ड करें। ठीक है जी। तो ये जनाब हमारा जो है आगे प्लान है। और मार्जिन ये है कि नया साल जो होगा शुरू, न्यू ईयर इंशाल्लाह, उससे पहले हम इस कोर्स को ख़त्म कर देंगे। ठीक हो गया जी। तो यहाँ पे जनाब आप लोगों से इजाज़त चाहते हैं। आप लोगों का बहुत शुक्रिया।